In this video, we will discuss Islamic studies past CSS past paper 2020. So, first question is, discuss the status and grade of tolerance and forgiveness in the life of Holy Prophet, peace be upon him. Tolerance and forgiveness in the life of Holy Prophet. The life of Holy Prophet is a perfect example of tolerance and forgiveness. His actions, teachings, and interactions with others reflected these values. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki zindagi mein burdbari aur maafi ki kya misale hain, aur aap sallallahu alaihi wasallam ki sargarmiyan, talimat aur dusron ke sath jo mamlaat hain, in values ki kis tarah se akasi karte hain. Tolerance towards enemies. تو دشمنوں کے لئے جو بردباری تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ابتدائی سالوں میں بہت سے افراد اور جو گروپ تھے ان کی طرف سے جو ہے وہ دشمنی کا سامنا کیا تھا, لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید جو ہے مخالفت کا سامنا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ قابل ستائش صبر اور بردباری کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مظاہرہ کیا. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پرسکون اور مہربان انداز میں جواب دیا, اپنے فالوورز کو انتقام سے جو ہے وہ بچنے کی تعلیم دی. Then forgiveness after the conquest of Makkah. One of the most famous example of forgiveness in the life of Holy Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was during the conquest of Makkah. After suffering years of persecution from the people of Makkah, the Prophet peace be upon him returned to the city as a victorious leader. Instead of seeking revenge, he forgave all those who had wronged and declared a general amnesty, and saying, no blame will there be upon you today. May Allah forgive you. So, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے سب سے جو معافی کی مثال ہے وہ فتح مکہ کے بعد کی ہے, اور فتح مکہ کے دوران معافی کی ہے, تو یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور مثال ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے لوگوں کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی سال تک ظلم ستم یعنی کہ برداشت کیا, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقام کے بجائے تمام مخالفین کو معاف کر دیا, ان میں عام معافی کا اعلان کر دیا. آپ نے فرمایا کہ آج تم پر کوئی الزام نہیں ہے, اللہ تمہیں معاف کرے. دین فار گیونیس ان پرسنل میٹرز, یعنی ذاتی معاملات کے اندر جو معافی کی, ذاتی حالات میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے مثال معافی کا مظاہرہ کیا. مثال کے طور پر یعنی کہ جب ایک عورت جو روزانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر گندا جو ہے وہ کپڑا پھینکتی تھی, جب اس کے بعد وہ بیمار ہوئی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی صحت کی فکر کی, اس کی عادت کی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہربانی کی وجہ سے وہ عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی متاثر ہوئی تھی کہ اس کا دل نرم ہو گیا تھا, اور اس طرح سے جو ہے وہ ان کی معافی کی جو ہے طاقت کو ظاہر کرتا ہے. دین ٹیچنگز آف فار گیونیس ٹو ادرز. دا پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ نہ صرف معافی کاملی مظاہرہ کیا بلکہ اپنے جو فالوورز ہیں ان کو بھی اسی طرح کے ترغیب دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دوسروں پر رحم کرے اللہ اس پر رحم کرے گا. تو یہ تعلیم ایک ایسی معاشرے کو تشکیل دینے میں مددگار ثابت ہوتی ہے جو محبت, معافی اور جو ہے وہ بردباری کے اوپر, ٹولرنس کے اوپر جو ہے وہ انحصار کرتا ہو. So forgiving the hypocrites. Some people outwardly respect Islam but secretly work against it despite knowing their intentions. The Prophet peace be upon him did not punish them, instead the forgave them and hoped for their guidance. So his approach was one of the patience and understanding. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ دوسروں کو معافی کی تعلیم دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے منافقین کو بھی معاف کیا. کچھ لوگ جو ہے وہ اسلام کو قبول کرتے تھے لیکن کچھ اس کے خلاف کام کرتے تھے. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جن کے ارادوں کو جانتے تھے, لیکن اس کے پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی سزا نہیں دی. اس کے بجائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یعنی کہ ہدایت کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ہدایت کی امید رکھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ صبر کا اور یعنی کہ سمجھ بوجھ کے اوپر جو یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اپروچ تھی وہ مبنی تھی. So the Holy Prophet peace be upon him showed exceptional tolerance and forgiveness throughout his life. His action has set an example for Muslims and non-Muslims alike, so teaching us the importance of patience, kindness and forgiveness in all aspects of life. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جو ہے غیر معمولی بردباری کا, معافی کا مظاہرہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مسلمانوں اور غیر مسلمانوں کے لیے ایک مثال ہے جو ہمیں زندگی کے تمام پہلوؤں میں صبر, مہربانی اور معافی کی اہمیت سکھاتے ہیں. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, write a comprehensive note on the bravery and juridical wisdom of the Hazrat Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اگر ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کی بات کرتے ہیں اور یعنی کہ ان کی حکمت کی بات کرتے ہیں, تو
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے آزاد بھائی تھے اور داماد تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وہ اپنی بے مثال بہادری میں اپنی غیر فقہی حکمت عملی کے حوالے سے بہت مشہور تھے. انہوں نے اسلامی معاشرے کی ابتدائی ترقی میں بھی بہت اہم کردار ادا کیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اپنی بہادری کی بدولت جنگوں کے اندر ان کے وہ کافی یعنی کہ جانے جاتے تھے. قانونی امور کے اندر جو ہے ان کو کافی بصیرت حاصل تھی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری یعنی کہ جنگوں میں اپنی شجاعت اور اپنی بے خوفی کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور ہوتے تھے اور ان کی بہادری جو ہے وہ مختلف اہم موقعوں کے اوپر ایونٹس کے اوپر ظاہر بھی ہوتی. جس طرح سے بیٹل آف بدر ہے, جنگ بدر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بہت اہم کردار ادا کیا تھا اور بڑی مہارت اور بہادری کا مظاہرہ کیا تھا. انہوں نے کئی دشمنوں کو شکست دی. جنگ میں مسلمانوں کی فتح میں جو ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بہت اہم کردار ادا کیا تھا. اس کے علاوہ جو ہے وہ عہد کی جنگ کے دوران جو ہے جب بہت سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ پیچھے ہٹ رہے تھے یعنی کہ عہد کی جنگ کے دوران, تو اس وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مضبوطی سے جو ہے وہ کھڑے ہو کر ان کی حفاظت کی تھی. دین بیٹل آف خیبر یعنی جنگ خیبر کے دوران the most famous instance of his bravery was during the battle of Khaybar. The prophet peace be upon him gave Hazrat Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ the banner and he single handedly defeated the strong Jewish warrior Marhab breaking upon the fortress gates and leading the Muslims to victory. تو جنگ خیبر کے دوران حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہادری جو ہے وہ سب سے زیادہ مشہور ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم دے کر اسے یعنی علم دے کر اسے جنگ میں پھر آگے بھیجا تھا اور انہیں ایک اکیلے یہودی جو جنگجو تھے جن کا نام مرحب تھا تو اس کو شکست دی تھی اور قلعے کے دروازے توڑے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اور مسلمانوں کو فتح دلائی تھی. دین جیوریڈیکل وزڈم آف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسلامی قانون کی گہرائی اور فیصلہ کرنے میں اپنی حکمت کے حوالے سے بہت مشہور تھے. انہوں نے اکثر مشاورت جن کے ان سے کی جاتی ہوتی تھی اہم فیصلہ سازی کے اندر اور ان کے فیصلے جو ہے وہ انصاف اور اسلامی اصولوں کے اوپر جو ہے ہوتے تھے, ان کی بنیاد ہوتی تھی. اس کے علاوہ وائز ججمنٹس یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلامی قانون کی گہرے فیصلے کرنے میں کافی جو ہے وہ حکمت عملی رکھتے تھے. اور اس کے علاوہ جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دورہ خلافت میں قاضی مقرر کیا گیا تھا, جج مقرر کیا گیا تھا. ان کے فیصلے ہمیشہ انصاف اور اسلامی اصولوں کے اوپر مبنی ہوتے تھے. ان کی جو حکمت تھی وہ اتنی وسیع تھی کہ جو پیچیدہ جو کمپلیکس قسم کے قانونی اور سماجی مسائل ہوتے تھے ان کو بھی وہ یعنی کہ آسانی کے ساتھ حل کر لیتے تھے. دین فیمس لیگل کیسز. ان ون فیمس کیس ٹو ویمن کلیمڈ ٹو بی مدر آف دا سیم چائلڈ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزڈ ہز وزڈم ٹو ٹیسٹ دیئر ریئیکشن بائی سجیسٹنگ ٹو ڈیوائڈ چائلڈ. ٹرو مدر امیڈیٹلی گیو اپ ہر کلیم شوئنگ ہر ڈیپ میٹرنل لو. سو حضرت علی رضی اللہ عنہ دین اوارڈڈ دا چائلڈ ٹو اس ڈیمونسٹریٹنگ ہز ڈیپ انسائٹ انٹو دی ہیومن ایموشنز. ایک مشہور مقدمے کے اندر یعنی کہ دو خواتین نے ایک ہی بچے کے ماں ہونے کا دعویٰ کیا تھا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی حکمت سے ان کے رد عمل کا جائزہ لینے کے لیے کہا کہ بچے کو تقسیم کر دیا جائے. تو اس طرح سے جو حقیقی ماں تھی تو وہ فوراً اپنے دعوے سے دستبردار ہو گئی تھی کیونکہ اس کی جو ہے گہری محبت ظاہر ہو رہی تھی. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پھر بچہ جو تھا وہ اسی ماں کو دے دیا جسے انسانی جذبت جو جذبات ہیں ان کی کافی گہری یعنی کہ ان کے ایموشنز جڑے تھے. دین ایڈوائس آن گورننس. جو چوتھے خلیفہ کے طور پر جو تھے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکمرانی اور قیادت پر اہم مشورے دیے تھے. انہوں نے گورنر اور جو حکومتی اہلکار تھے ان کو اپنی ہدایت میں انصاف اور سچائی اور عوام کی جو خلائے بہبود کے اوپر خلائے بہبود کے حوالے سے کام کرنے کے اوپر زور دیا تھا. سو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز ناٹ اونلی اے فیئرلیس واریئر بٹ آلسو ڈیپلی وائز اینڈ جسٹ لیڈر. His bravery in battle and juridical wisdom in handling complex matters made him a model of courage and justice in Islamic history. His life remains an inspiration for Muslims in both bravery and legal understanding. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نہ صرف ایک بہادر جنگجو تھے بلکہ ایک گہری حکمت بھی رکھتے تھے, انصاف پسند رہنما بھی تھے اور جنگ میں ان کی بہادری اور پیچیدہ مسائل کو حل کرنے میں بڑی حکمت رکھتے تھے. انہیں اسلامی تاریخ میں جو ہے جسٹس اور ایک کریج کا ماڈل کہا جاتا ہے. ان کی زندگی مسلمانوں کے لیے بہادری اور قانون دونوں طریقے سے جو ہے وہ اس سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. سو دا لاسٹ سرمن آف دا ہولی پروفیٹ. ہمارا کوشچن نیکسٹ ہے از دا بیسک ڈاکومنٹ فار اویکننگ آف دا کانسیس آف دا مین کائنڈ فار ہیومن رائٹس. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری خطبہ تھا
اور انسانی حقوق کے لیے جو شعور کی بیداری تھی اس کی بنیاد دستاویز کیا ہے. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری خطبہ تھا تاریخ کے سب سے اہم خطبات میں سے انہیں شمار کیا جاتا ہے, خاص طور پر انسانی حقوق کے تناظر میں. تو یہ جو خطبہ تھا یہ 632 عیسوی میں حج کے دوران دیا گیا تھا, اور یہ سب لوگوں کے درمیان جو ہے وہ برابری, انصاف اور حقوق کے مسائل کے اوپر یعنی کہ اس کو یعنی کہ اس کی یاد دھیانی کرواتا تھا, اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ اس کے خطبے کے اندر انسانی حقوق سماج انصاف کے اہم پہلوؤں کو ذکر کیا گیا تھا, انسانی حقوق کے بارے میں جو ہے وہ ایک سینس بیدار کرنے کے لیے اس کی یعنی کہ یہ بنیاد فراہم کرتا ہے, دین ایکویلٹی آف آل ہیومنز. تو آخری خطبے میں سب سے اہم باتوں میں سے ایک تمام لوگوں کے درمیان برابری کے اوپر زور دیا گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا آخری خطبہ میں کہ تمام انسان آدم اور حوا سے ہیں, تو کسی عرب کو کسی غیر عرب کے اوپر کوئی برتری حاصل نہیں ہے, اور نہ ہی کسی غیر عرب کو عرب کے اوپر کوئی برتری حاصل ہے, کسی سفید فام کو سیاہ فام کے اوپر بھی کوئی برتری حاصل نہیں ہے, نہ ہی کسی سیاہ فام کو سفید فام کے اوپر جو ہے وہ کوئی برتری حاصل ہے. تو اس طرح یہ جو یعنی کہ ان کا بیان ہے وہ نسل پرستی اور ایک فرق کو ختم کرنے کے ایک مضبوط اپیل ہے. یہ سکھاتا ہے کہ ہر انسان اللہ کی نظر میں برابر ہے اور اسے انصاف اور عزت کے ساتھ پیش آنا چاہیے. دین سینسٹی ٹو آف لائف اینڈ پراپرٹی, سو دا پروفٹ ہائی لائٹڈ دا سینسٹی آف ہیومن لائف اینڈ دا پروٹیکشن آف دا پروفٹ, ہی سیڈ یور لائف اینڈ یور پراپرٹی آر سیکرٹ ٹو ون انادر انٹل دا ڈے آف ججمنٹ. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ انسانی زندگی اور املاک کی حفاظت کی اہمیت کے اوپر زور دیا تھا. تو آپ نے فرمایا تھا تمہاری زندگیاں اور تمہاری املاک دوسرے کے لیے مقدس ہیں قیامت کے دن تک. سو یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ انسانی حقوق کی حفاظت کی بنیاد فراہم کرتی ہے, جو یقینی بناتا ہے کہ ہر فرد کو جو زندگی اور تحفظ کا حق حاصل ہے, یہ دوسروں کے مال و دولت کا احترام کرنے کی اہمیت کو ظاہر کر رہا ہے, معاشرے کے اندر انصاف اور برابری کو فروغ دیتا ہے. دین رائٹس آف وومن The last sermon also emphasized the rights and dignity of women. The Prophet said, O people, you have rights over your wives as they have rights over you. یعنی کہ خواتین کے حقوق کے بارے میں جو آخری خطبے کے اندر تھا تو ان کو عزت دی گئی تھی, ان کے حقوق کے اوپر زور دیا گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں تمہیں اپنے بیویوں پر حقوق ہیں اور انہیں تم پر حقوق ہیں. تو انہوں نے خواتین کے ساتھ انصاف اور مہربانی کے جو سلوک کی جو ہے وہ اس کے اوپر زور دیا تھا, اور یعنی کہ شادی اور جو معاشرے کے اندر ان کے حقوق ہیں ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا کرنے کی اہمیت کے اوپر زور دیا گیا. یہ تعلیم جو ہے وہ خواتین کی برابری, ان کے ساتھ احترام, ان کے ساتھ جو ہے انصاف کے ساتھ پیش آنے کا پیغام بھی دیتی ہے. دین اکنامک جسٹس, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اقتصادی انصاف اور برابری میں پر بھی بات کی تھی, خاص طور پر مالی معاملات میں انہوں نے جو ہے وہ سود سے منع کیا تھا, اور اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمام سود ختم کر دیا گیا, تم نہ کسی پر ظلم کرو گے نہ تم پر ظلم کیا جائے گا. تو یہ جو اعلان ہے ایک منصفانہ اقتصادی نظام کی بنیاد فراہم کرتا ہے, اور ساتھ ساتھ انصاف کو پروموٹ کرتا ہے اور استحصال سے بچاتا ہے. تو اس سے بھی ایک مقصد معاشرہ بھی بنتا ہے جہاں دولت منصفانہ طور پر تقسیم ہوتی ہے اور مالی جو طریقے ہیں وہ بھی اخلاقی ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ یونیورسل برادرہڈ یعنی عالمی بھائی چارہ. آخری خطبے میں جو ہے عالمی بھائی چارے کے تصور کے اوپر جو ہے وہ زور دیا گیا تھا, انحصار کیا گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ایک دوسرے کو بھائی سمجھنے کی دعوت دی, اور امن اور یکجہتی کو فروغ دینے کے لیے انہوں نے فرمایا آل مسلمز آر برادرز ٹو ون اندر, یعنی تمام مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں. تو یہ جو میسج ہے یہ انکریج کرتا ہے آئیڈیا آف یونائٹی کو, میوچل رسپیکٹ اور کوآپریشن کو. اس طرح سے جو ہے وہ معاشرے کے اندر اور افراد اور کمیونٹیز کے درمیان جو ہے شفقت اور حمایت کے ماحول بھی پیدا ہوتا ہے. دین رسپانسبلٹی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی, تو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ کے سامنے اپنے اعمال کی جواب دہی کی یاد دھیانی کروائی. انہوں نے فرمایا ریمبر ون ڈے ول اپیئر بیفور اللہ اینڈ آنسر فار یور ڈیڈز, ایک دن تم اللہ کے سامنے پیش ہوگے اور اپنے اعمال کا جواب دو گے. تو یہ جو بیان ہے یہ اخلاقی ذمہ داری کا احساس پیدا کرتا ہے, ہر تمام افراد کو زندگی کے تمام پہلوؤں میں انصاف اور برابری کے ساتھ عمل کرنے کی یاد دھیانی کراتا ہے, اور جو جانتے ہوئے کہ ان کے اعمال کا حساب لیا جائے گا. سو لاسٹ سرمن آف دا ہولی پروفیٹ سرو از اے ٹائم لیس گائیڈ فار دا پروٹیکشن اینڈ پروموشن فار ہیومن رائٹس. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ جو تھا وہ انسانی حقوق کے تحفظ اور فروغ کے لیے تھا, اس کی طرف ایک رہنمائی تھا, اور برابری اور انصاف, خواتین کے حقوق, اس کے علاوہ
کون بھی فیئرنیس اقتصادی انصاف زندگی کی حرمت جیسے مسائل کو حل کرتا ہے. ہر انسانی معاشرے شعور کی بیداری کے لیے جو ہے یہ اصول متعین کرتا ہے. اور یہ خطبہ آج بھی دنیا بھر میں انصاف اور برابری کے معاشرے کے اصول کی طرف جو ہے ترغیب دیتا ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ڈسکس ان ڈیٹیل دا پرنسپلز اینڈ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز فار جہاد ان دا لائٹ آف قرآن اینڈ سنہ. پرنسپلز اینڈ کنڈیشن آف جہاد ان دا لائٹ آف قرآن اینڈ سنہ. تو اسلام کے اندر جہاد ایک ایسا تصور ہے جو اللہ کی راہ میں کوشش یا جد و جہد کو ظاہر کرتا ہے. جہاد جو ہے وہ جنگ تک محدود نہیں ہوتا, بلکہ اس میں ذاتی اور اجتماعی جد و جہد بھی اس کے اندر شامل ہوتی ہے. یعنی اس کے اندر شامل ہوتا ہے انصاف کو فروغ دینا, اور اس کے علاوہ یعنی کہ سیدھے راستے کو قائم رکھنا. جہاد کا جو اصطلاح ہے وہ عام طور پر اسلام کے دفاع میں یعنی مسلح جد و جہد سے جڑی ہوئی ہے, لیکن قرآن و سنت نے مسلح جہاد کے لیے واضح اصول دیے ہیں, اور ان اصولوں کی جو شرائط کی یعنی کہ یہ شرائط ہیں اس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں. یعنی جو ہے وہ یعنی میننگ آف جہاد کیا ہے. جہاد فرام دا عربک ورڈ جہد meaning to struggle for exert effort in Islam. Jihad can take several forms like greater jihad, lesser jihad. یہ جہاد جو لفظ ہے عربی لفظ ایک جہد سے نکلا جس کا مطلب ہے کوشش یا محنت. تو اسلام میں جہاد کے مطلب شکل ہیں, یعنی بڑے جہاد بھی ہے چھوٹے جہاد بھی ہے. تو بڑے جہاد سے مراد یہ کہ ذاتی روحانی اور جد و جہد کو ظاہر کرتا ہے جو سیدھے راستے کے اوپر چلنے کی طرح کے لیے رہنمائی ہوتی ہے. اور چھوٹے جہاد سے مراد یہ کہ جو جسمانی جد و جہد اور اس میں مسئلہ دفاع کو ظاہر کرتا ہے جو اللہ کی راہ میں کی جاتی ہے. تو یہ جو ضروری ہے کہ مسئلہ جہاد کے لیے قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں مخصوص جو اصول ہیں اور شرائط ہیں جس میں یعنی کہ پرنسپلز آف جہاد ہے, جہاد فار ڈیفینس ناٹ ایجوکیشن. یعنی جہاد کے اصول یہ ہیں کہ اسلام میں جو جہاد ہے اس کی جہریت کے عمل کے طور پر سے شروع کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. قرآن میں یہ واضح طور پر یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں, لیکن حد سے تجاوز نہ کرو, بے شک اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. تو یہ جو آیت ہے یہ ظاہر کرتی ہے کہ جہاد صرف خود دفاع کے لیے کیا جائے گا جب مسلمانوں پر حملہ یا ظلم کیا جائے گا. تو یہ جو فتح ہے یا جہریت کے لیے یعنی کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے. دین پرمیشن فار جہاد, تو مسلح جہاد کی اجازت جو ہے مخصوص حالات میں دی جاتی ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پرمیشن ہیز بین گیون ٹو دوز ہو آر بینگ فاؤٹ بیکاز دے وار رونگ, یعنی انہیں لڑنے کی اجازت دی گئی جن کے ساتھ ظلم کیا گیا. تو یہ آیت یہ بتاتی ہے کہ جہاد صرف اس وقت کیا جا سکتا ہے جب مسلمانوں پر ظلم ہو اور پرامن طریقے یعنی کہ اس کے اندر ختم ہو چکے ہوں. یعنی پیس از پریفرڈ, امن کو ترجیح دی جاتی ہے. اسلام جو ہے وہ یہ تعلیم دیتا ہے کہ امن ہمیشہ ترجیح دینی چاہیے. جنگ کے دوران اگر دشمن امن کی خواہش ظاہر کر دے تو مسلمانوں کو اسے قبول کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. تو اس میں جو ہے یہ ایک حکم ہے قرآن کے اندر کہ اگر وہ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی صلح کی طرف مائل ہو جاؤ اور اللہ پر بھروسہ رکھو. بٹ اف دے انکلائن ٹو پیس دے انکلائن ٹو آلسو ریلائی اپن اللہ. تو اگر وہ یعنی کہ جہاد کو اس وقت روک دیا جائے اگر دشمن کی طرف سے امن کا پیغام آ جائے. تو کنڈیشنز فار جہاد کی شرائط کے ہیں. تو قرآن اور سنہ میں یہ واضح ہدایت اور شرائط ہیں کہ مسئلہ جہاد سے پہلے جو ہے وہ جس کو پورا کرنا ضروری ہوتا ہے. یعنی جہاد کا صحیح مقصد ہونا چاہیے جہاد کا. یعنی جہاد صرف صحیح مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے, جس طرح سے مذہبی آزادی کی حفاظت کے لیے, ظلم کے خلاف دفاع کے لیے, انسانی وقار کی حفاظت کے لیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا whoever fights to make the word of Allah supreme, he is the path of Allah. جو شخص اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے لڑے وہ اللہ کی راہ میں ہے. سو لیڈر پرمیشن جہاد مسٹ بی ہیلڈ بائی legitimate authority such as recognized Muslim ruler or government. Individuals or group cannot declare jihad on their own without the permission of the legitimate leader, as this could lead to chaos and disorder. So jihad ke duran jihad jo hai ek jaiz hukumat se authority jis tarah se kisi talim muslim shuda hukum muslim hukmaran jo hukumat ya qiyadat mein uska hona zaruri hai. Farad ya group bagair kisi jaiz qiyadat ke jihad ka elan nahi kar sakte kyunki usse پھر افراتفری پیدا ہوگی, بدامنی پیدا ہو سکتی ہے. دین پروٹیکشن آف انوسینٹ, جہاد کے دوران بے گناہ زندگیاں محفوظ رکھنا انتہائی اہم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر جنگ جو افراد کے ساتھ جس میں خواتین تھی بچے بزرگ وغیرہ جو
نہ لڑنے والے لوگ تھے ان کو نقصان پہنچانے سے سختی سے منع کیا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, Do not kill women, children are there, لڑنی جنہیں خواتین بچوں یا بزرگوں کو قتل نہ کرو. No destruction of property. تو اس کے علاوہ جو ہے اسلام جو ہے غیر ضروری املاک کو, فصلوں کو یا بنیادی جو انفراسٹرکچر ہے اس کی تباہی سے منع کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے فالوورز کو حکم دیا کہ وہ مویشی, درخت یا عمارتوں کو نقصان نہ پہنچائیں جب تک فوجی مقاصد یعنی کے لیے ضروری نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جہاد کے دوران جو اخلاقی سلوک ہے اس کو بہتر رکھنے کی تجویز دی تھی. جہاد کے قوانین کو نقصان کے جو نقصان ہے وہ کم سے کم کرنے, انصاف کو یقینی بنانے کی طرف ترغیب دی گئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ دھوکہ دہی جس طرح سے معاہدے ہیں یا معاہدات ہیں ان کی خلاف ورزی سے بھی منع کیا. مسلمانوں کو اپنے وعدوں کو پورا کرنے کا کہا اور دوسروں کے ساتھ انصاف اور برابری کے ساتھ جو ہے وہ سلوک کرنے کا کہا گیا. تو دی الٹیمیٹ گول آف جہاد از ناٹ ٹو کنکور لینڈ اور گین پاور بٹ ٹو اسٹیبلش جسٹس اینڈ مینٹین پیس. Allah says in the Quran, and what is the matter with you that you fight not in the cause of Allah and for the oppressed among men, women and children who say, Our Lord, take us out of this city of oppressive people. یعنی کہ جو جہاد کا مقصد ہے تو جہاد کا زمین فتح کرنا یا طاقت حاصل کرنا مقصد نہیں ہوتا بلکہ انصاف قائم کرنا, امن برقرار رکھنا جہاد کا مقصد ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کی راہ میں اور مظلوم مردوں عورتوں اور بچوں کے لیے نہیں لڑتے, جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں اس ظالم شہر سے نکال دے. تو یہ آیت ظاہر کرتی ہے کہ جہاد مسلم جو مظلوموں کی حفاظت اور سماج میں انصاف قائم کرنے کے لیے ہوتا ہے, سوسائٹی کے اندر جسٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے, جسٹس کو قائم کرنے کے لیے ہوتا ہے. تو جہاد جو ہے وہ مسلح جہاد وہ قرآن و سنت میں اس کے اصول ہیں اور ان کے تحت جو ہے وہ ان اصولوں کے اوپر سختی سے کار بند رہنے کی ہدایت کی گئی ہے. یہ صرف صحیح مقاصد کے لیے جائز قیادت کے تحت اور بے گناہ زندگی محفوظ رکھنے کے لیے اخلاقی سلوک کے اوپر زور دینے کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. جہاد کا بنیادی مقصد انصاف کا جو ہے وہ دفاع کرنا ہوتا ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ ظلم اور ناانصافی ختم ہو جائے جب تک مسلمانوں کے حقوق کی عزت کی جائے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, انالائز دا مدینہ ایکارڈ از اے سوشل کانٹریکٹ. یعنی جو مدینہ معاہدہ تھا ایک سماجی معاہدے کے طور پر ہم اس کو دیکھیں گے. سو مدینہ جو معاہدہ ہے جسے دستور میں مدینہ یا پھر معاہد المدینہ بھی کہتے ہیں, تو یہ تاریخ کی سب سے جو ہے پرانی تحریری سماجی معاہدوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے. یہ معاہدہ 622 جو ہے وہ عیسوی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت کے فوراً بعد قائم کیا تھا. اس معاہدے نے مدینہ میں رہنے والے مطلق قبائل اور مذہبی گروپوں کو ایک واحد کمیونٹی میں جو ہے وہ اکٹھا کیا تھا اور اس میں انصاف قانون اور پرامن طریقے کو جو ہے فروغ دیا گیا تھا. اور اس کے علاوہ جو مدینہ معاہدہ ہے اس کو سماجی معاہدے کے طور پر بھی اس لیے یعنی کہ اس کا تجزیہ کیا جا سکتا ہے کیونکہ اس نے مشترکہ قانونی فریم ورک کے تحت مطلق گروپوں کے لیے جو ان کے قواعد تھے, حقوق تھے اور ذمہ داریاں کو قائم کیا تھا. دین بیک گراؤنڈ آف دا مدینہ ایک ورڈ. مدینہ معاہدہ کا جو پس منظر کیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ آمد سے پہلے جو ہے وہ مطلق قبائل کے اندر جو شہر تھا وہ تقسیم ہو چکا تھا. دین اوس اینڈ خزرج, تو دو بڑے عرب قبائل جو اکثر تصادم کا شکار رہتے تھے یہودی قبائل تھے یعنی بنو کناکا, بنو نذیر اور بنو قریظ. یہ گروپ اپنے اپنے مفادات کے یعنی کہ حامل تھے اور اکثر یعنی کہ جھگڑا وغیرہ کرتے رہتے تھے. تو پھر مدینہ جو معاہدہ ہوا تھا وہ پھر امن اس نے قائم کر دیا تھا اور ایک متحدہ کمیونٹی امت کے نام سے یعنی کہ اس کو انٹروڈیوس کروایا گیا تھا. دین کی پرنسپلز آف مدینہ. مدینہ معاہدے کے جو یعنی کہ اہم اصول تھے اس میں مدینہ معاہدہ نے یعنی کہ نئے تشکیل شدہ جو معاشرہ تھا اور سماجی اور سیاسی زندگی کے لیے کئی اصول دیے یعنی جس میں یونائٹی اور کوآپریشن ہے. یعنی اس دستور نے مختلف گروپوں مسلمانوں یہودیوں اور بت پرستوں کو کمیونٹی میں اتحاد کا اعلان کیا. اس نے کہا کہ دا بلیورز اینڈ دا فالوورز آف محمد کانسٹیٹیوٹ ون کمیونٹی ٹو دا ایکسکلوژن آف آل ادرز. مومن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز ایک امت ہیں اور تمام دوسرے لوگوں کے استثنا کے ساتھ. تو یہ اصول اس بات پر زور دیتا ہے کہ مذہبی یا قبائلی اختلافات کے باوجود مدینہ کے لوگ ایک متحدہ معاشرے کا حصہ ہیں. میوچول ڈیفینس اینڈ پروٹیکشن. مدینہ کے معاہدے کا سب سے جو اہم مشترکہ دفاع یعنی پہلو تھا وہ مشترکہ دفاع کو فراہم کرنا تھا. یعنی تمام گروپ
مگر اس نقطے کے مذہب یا قبیلے کے مدینہ کے بیرونی خطرات سے دفاع کے اوپر متفق تھے, اور اس میں یہ کہا گیا تھا اس معاہدے کے اندر کہ اگر کوئی یثرب یعنی مدینہ کے اوپر حملہ کرتا ہے تو اس تو سب پر فرض ہے کہ وہ دفاع میں حصہ لیں. تو یہ اصول شہر کی حفاظت کے لیے اجتماعی ذمہ داری قائم کرتا ہے, یہ یقین دہانی کراتے ہوئے کہ ہر گروپ تنازع کی صورت میں جو ہے وہ تعاون کرے گا. دین فریڈم آف ریلیجن, تو مدینہ معاہدے نے تمام کمیونٹیز خاص طور پر یہودی قبائل کے لیے مذہبی آزادی کی ضمانت دی, اس لیے اس نے یقینی بنایا کہ یہودیوں کے پاس ان کا مذہب ہے اور مسلمانوں کے پاس ان کا مذہب ہے. تو یہ شیخ جو ہے وہ ہر مذہبی گروپ کو اپنے ایمان کے اوپر عمل کرنے کی اجازت دیتی ہے بغیر کسی مداخلت اور ظلم کے, جسے پھر تحمل کی جو ہے وہ فضا پیدا ہوئی معاشرے کے اندر. سگنیفیکینس آف مدینہ ایکارڈ ایز اے سوشل کانٹریکٹ کریشن آف دا ملٹی کلچرل سوسائٹی, تو مدینہ معاہدہ مختلف گروپوں کو ایک واحد اور پرامن معاشرے میں کامیابی سے اکٹھا کرنے میں کامیاب رہا. اس نے مدینہ میں مختلف قبائل اور مذاہب کو تسلیم کیا, ان کے درمیان ایک یعنی کہ تعاون کو کا فریم ورک دیا. اس سے مولت نے اسے ایک ایسے سماجی معاہدے کی جو ہے وہ ابتدائی مثال بنائے جو ملٹی یعنی کلچرزم اور مذہبی آزادی کا احترام کرتا ہے. دین بیلنس بٹوین رائٹس اینڈ ڈیوٹیز, کسی بھی سماجی معاہدے کی طرح مدینہ معاہدہ نے افراد اور گروپوں کے حقوق اور ذمہ داریوں کے درمیان جو ہے وہ بیلنس قائم کیا, اور اس طرح مدینہ کے شہریوں کو مذہبی آزادی اور قانون کے تحت جو ہے وہ برابر کا تحفظ دیا, اور لیکن بدلے میں انہیں شہر کے دفاع میں حصہ لینے اور امن برقرار رکھنے کے حوالے سے ان سے توقع کی گئی. دین اے ماڈل فار گورننس, مدینہ معاہدے میں جو ہے وہ واضح طور پر جو اسلامی اصول تھے اس میں حکمرانی اور مسلم دنیا میں جو قانونی نظام ہے اس کی ترقی کے لیے ایک ماڈل کے طور پر یعنی کہ کام کرتے ہیں, اور معاہدے نے یہ ظاہر کیا کہ مختلف گروپ کس طرح پرامن طریقے سے ایک ساتھ رہ سکتے ہیں ایک مشترکہ قانونی فریم ورک کے تحت, دوسرے کے حقوق کی ایک دوسرے کے حقوق اور ذمہ داریوں کا جو ہے وہ احترام کرتے ہوئے. سو مدینہ کا جو معاہدہ تھا وہ ابتدائی معاشرتی معاہدے کی مثال تھا, اور اس کے اندر مشترکہ تعاون تھا, انصاف کی بنیاد اس معاہدے نے رکھی. اس کے علاوہ جو مختلف ٹرائبز ہیں جنہیں مختلف قبیلے اور مذہبی کمیونٹیز کے مشترکہ اصولوں کے تحت اکٹھا کیا, ان تمام گروپوں کو اس نے انصاف تحفظ ذمہ داری کے اصولوں کے اوپر ایک دیر پا مثال قائم کی. مدینہ معاہدہ ایک اہم تاریخی جو ہے وہ دستاویز ہے جو کہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حکمت اور قیادت کو ظاہر کرتا ہے, جس نے امن سماج کی تشکیل کی بنیاد رکھی. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, اسلام ٹیچز دا لیسن آف دا ہیومن ریسپیکٹ اینڈ ڈگنیٹی ریسپیکٹیو آف کلرز ریس اینڈ کریج, تو اسلام جو ہے وہ انسانوں کی عزت و احترام کا سبق سکھاتا ہے بغیر کسی رنگ کے نسل کے عقیدے کی تفریق کے. تو اسلام جو ہے وہ ایسا دین ہے جو ہر انسان کی عزت احترام اور برابری کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے چاہے ان کا رنگ نسل یا ان کا عقیدہ کچھ بھی ہو. تو قرآن اور سنت نے بھی سنت جو ہے وہ اس کی تعلیمات جو ہیں انسانوں کے احترام کو اسلام کی بنیادی باتوں میں شمار کرتے ہیں, یعنی ایک دار اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ ہر فرد کو جو ہے وہ انصاف و ہمدردی اور عزت کے ساتھ جو ہے وہ پیش آنا چاہیے, جسے اسلام ایک عالمی پیغام دیتا ہے کہ جو امن اور انسان عزت کا حامل ہے. دین ایکویلٹی آف آل ہیومن بینگز, اسلام کی بنیادی تعلیم یہ ہے کہ تمام انسان اللہ کی نظر میں برابر ہیں. قرآن انسانیت کے اتحاد کے اوپر زور دیتا ہے, اور نسل یا قبیلے کی بنیاد پر کسی بھی قسم کی بدتری کو مسترد کیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ مین کائنڈ وو ہیو کریٹڈ یو فرام ا میل اینڈ فیمیل اینڈ میڈ یو پیپل اینڈ ٹرائبز دیٹ یو مے ناؤ ون اندر ویلیفائی دا موسٹ نوبل آف یو ان دا سائٹ آف اللہ از دا موسٹ رائٹیس آف یو, یعنی اے لوگوں ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہیں قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا ہے تاکہ تمہیں دوسرے کو پہچانو, بے شک اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے. تو یہ جو آیت ہے یہ واضح بتاتی ہے کہ نسل اور قبیلے میں فرق سمجھنے اور تعاون کے لیے یا تقسیم یعنی اس میں کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے کسی بھی نسل کو یا کسی بھی جو ہے رنگ کو نظر مد نظر رکھتے. اسلام میں جو ہے بدری کا معیار ہے وہ صرف تقوی ہے اور اچھا کردار ہے, رنگ نسل یا عقیدہ نہیں ہے. یونیورسل برادرہڈ, تو اسلام جو ہے وہ عالمی بھائی چارے کا تصور پیش کرتا ہے جہاں تمام انسانوں کو جو ہے وہ ایک عالمی خاندان کے طور پر خاندان کا ایک حصہ سمجھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں اس بات پر زور دیا تھا کہ تمام انسان آدم اور ہوا کی نسل سے ہیں, اور عرب کو غیر عرب پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے, نہ ہی غیر عرب کو عرب کے اوپر کوئی برتری حاصل ہے. اس طرح نہ ہی کسی سیاہ فام کو سفید فام کے اوپر کوئی برتری حاصل ہے, نہ ہی کسی سفید فام کو سیاہ فام کے اوپر کوئی برتری حاصل ہے.
تو یہ جو اعلان ہے وہ تمام قسم کے نسلی تفریق کو فرق کو مضبوطی سے یعنی کہ ریجیکٹ کرتا ہے اور یہ سکھاتا ہے کہ تمام لوگ اس کے پس منظر کے باوجود برابر ہیں, انہیں احترام اور عزت کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آنا چاہیے. Human dignity for all. Islam use human life as a sacred, emphasize the dignity of every individual. The Quran said, states, and we have certainly honored the children of Adam. So Islam جو ہے وہ انسانی زندگی کے مقصد مقدس اس کو انسانی زندگی کو مقدس سمجھتا ہے اور ہر فرد کی عزت کے اوپر زور دیتا ہے. قرآن فرماتا ہے ہم نے یقیناً آدم کے بچوں کو عزت دی, تو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہر انسان آدم علیہ السلام کے نسل ہونے کی وجہ سے عزت دار اور اس کی فطری عزت ہے. یہ انسانی زندگی کا احترام تمام لوگوں کے لیے چاہے ان کا ایمان رنگ یا حیثیت کچھ بھی ہو. Then compassion and kindness. اسلام تمام انسانوں کے ساتھ ہمدردی اور مہربانی کی ترغیب دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شو مرسی ٹو دوز ہو نارتے نوان ان دا ہیونز ول شو مرسی ٹو یو. زمین پر رہنے والوں پر رحمت دکھاؤ, آسمان والا تم پر رحمت دکھائے گا. تو یہ جو تعلیمات ہیں یہ دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ اچھے سلوک کی رحم کے ساتھ پیش آنے کی اہمیت کو ظاہر کر رہی ہیں. تب جو اسلام ہے وہ یعنی کہ اس بات کی وکالت کرتا ہے کہ تمام انسانوں کی بھلائی ہو اور مسلمانوں کی زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ احترام سے پیش آیا جائے اور ان کا خیال رکھا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اگر ہم مثال لیتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ رنگ نسل اور پس منظر کی کسی بھی فرق کے بغیر لوگوں کے احترام کی مثالوں سے بھری ہوئی ہے. اس طرح سے اگر ہم ایک مثال لیں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی جو ایک افریقی غلام تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے محترم صحابہ میں وہ شامل ہو گئے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام میں پہلی اذان دینے کا اعزاز حاصل ہوا جو ظاہر کرتا ہے کہ اسلام نسل یا سماجی حیثیت کی بنیاد کے اوپر کوئی فرق نہیں کرتا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ بھی مہربانی اور انصاف کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیش آتے تھے اور ایسے معاہدے قائم کیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان کے حقوق کی حفاظت کی جائے گی اور اس بات کو یقینی بناتے تھے کہ انہیں ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی فرق نہیں کیا جائے گا. تو اسلام کی تعلیمات جو ہے وہ انسانی احترام اور عزت کے بارے میں رنگ و نسل عقیدے کے فرق کو عبور کرتی ہیں اور سب کے لیے برابری انصاف اور ہمدردی کا جو ہے وہ پیغام دیتی ہیں. قرآن اور سنت دونوں اس بات پر جو ہے وہ زور دیتے ہیں کہ تمام انسان ایک خاندان کا حصہ ہیں جو عزت اور احترام کے مستحق ہیں, اور اسلام جو ہے وہ نسلی فرق کو تفریق کو ظلم کو جو ہے وہ ریجیکٹ کرتا ہے, ہر فرد کے حقوق مہربانی اور انسانی حقوق کی قدر کرتا ہے. تو اس کے کسی بھی بیک گراؤنڈ کی پرواہ کے بغیر. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے اسلامک فائنینشیل اینڈ اکنامک سسٹم از دا سولوشن آف دا ہیومن فائنینشیل پرابلم. تو جو اسلامی مالیاتی اقتصادی نظام انسانی مالیاتی مسائل کا حل. تو اسلام جو ہے اسلام کا جو مالیاتی اور اقتصادی نظام ہے وہ انسانی مالیاتی مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک فریم ورک پرووائڈ کرتا ہے. یہ نظام قرآن و سنت میں جو بیان کیے گئے انصاف برابری اور اخلاقی معاملات ہیں ان کے اصولوں کے اوپر ہے. جس طرح اس میں جو ہے اس سسٹم کے اندر جو ہے وہ سود سے منع کیا گیا ہے, اور اس طرح سے جو باقی استحصالی طریقے ہیں دولت کی تقسیم کے کو انکریج کرنا ہو, جیسے مداری سے خرچ کرنا, سرمایہ کاری کرنا, اس حوالے سے اس کے اندر مکمل رہنما موجود ہے جو انفرادی اور سماجی مالیاتی مسائل دونوں کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے. اور اس طرح سے اگر ہم یعنی کہ سنہ کی بات کرتے ہیں یعنی کہ اس کے اندر سو اٹ پرووائڈز ایکسپلوریٹری پریکٹسز سچ از انٹرسٹ انکریجز ویلتھ ڈسٹریبیوشن پروموٹ ریسپانسبلٹیز اسپینڈنگ اینڈ انویسٹنگ. دین فاؤنڈیشن آف دا اسلامک اکنامک سسٹم, یعنی کہ اسلام کے اندر جو اقتصادی نظام ہے اس کی بنیادیں کیا ہیں. تو اس میں جو ہے وہ اصول سے منع کیا گیا ہے, یعنی کہ اسلام اقتصادی جو نظام ہے وہ ایسے اصولوں کے اوپر جس میں انصاف سماجی بہبود دولت کی تقسیم منصفانہ تقسیم ہوتی ہے. سود جسے ہم ربا بھی کہتے ہیں اسلام میں سختی سے منع کیا گیا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے تجارت کو تو جائز کیا ہے, سود کو حرام قرار دیا ہے. تو ربا جو ہے وہ اقتصادی ناانصافی پیدا کرتا ہے کیونکہ یہ قرض لینے والوں کو خاص طور پر غریبوں کی ایکسپلوٹیشن کے اندر انوالو ہوتا ہے, اس لیے سود کو یعنی کہ اس کی جو اس سے منع کیا گیا ہے تاکہ دولت سے جو ہے وہ اس میں بے انصافی نہ ہو اور مالی معاملات سے جو ہے وہ انصاف کے اوپر مبنی ہونے چاہیے. دین ایفیسائز آن ایتھیکل ٹریڈ, اسلام جو ہے وہ ایماندار اور منصفانہ تجارت کی ترغیب دیتا ہے. کاروباری معاملات میں جو ہے وہ دھوکہ دہی اور اس طرح سے جو فریب ہے یا استحصال سے اسے بچنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ سچے اور ایماندار تاجر پیغمبروں صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ ہوگا جنت میں. تو یہ اصول اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ کاروبار اخلاقی طور پر چلائے جائے, مارکیٹ میں اعتماد اور انصاف کو فروغ دیا جائے. دین رسک شیئرنگ, تو اسلامی مالیات میں جو خطرہ بانٹنے کا اصول ہے وہ بھی بنیادی ہے. مالیاتی مصنوعات ایسے طریقے سے تیار کی جاتی ہیں کہ منافع اور نقصان دونوں فریقوں میں تقسیم ہوتے ہیں, جبکہ جو روایتی مالیات ہیں ان میں ایک فرق جو ہے وہ تمام خطرہ اٹھاتا ہے. یعنی ایک فریق جو ہے وہ جو فرد جو ہے وہ اس کے اندر جو شامل ہوتے ہیں وہ ایک تمام قسم کے خطرے اٹھاتا ہے اور مالی معاملات میں انصاف اور برابری کو فروغ دیتا ہے جو اسلامی پرنسپلز ہیں. دین سوشل ویلفیئر اینڈ ویلتھ ڈسٹریبیوشن, اسلامی اکنامک سسٹم کا مقصد جو ہے وہ معاشرے کے اندر بیلنس کو قائم کرنا ہوتا ہے, دولت کی شفاف طریقے سے تقسیم کو یقینی بنانا ہوتا ہے تاکہ غربت کا خاتمہ کیا جا سکے. یعنی کہ کی میکانزم اس کے اندر انکلیوڈ ہیں وہ ہے زکوٰۃ. زکوٰۃ جو ہے وہ ایک مینڈیٹری فارم ہے, لازمی حصہ ہے اسلام کے اندر, جہاں پر جو وہ دولت کا 2.5% حصہ جو ہے وہ غریبوں اور محتاجوں کو دینا ہوتا ہے. تو قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو. زکوٰۃ جو ہے وہ معاشرے کے اندر دولت کی گردش کو یقینی بناتی ہے اور اس طرح سے انیکوالٹی کو اور پاورٹی کو جو ہے وہ ریڈیوس کرتی ہے. اس کے علاوہ ہورڈنگ ویلتھ کی وجہ سے یعنی کہ اس سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے. یعنی جو اسلامی جو اقتصادی یعنی کہ نظام ہے اس کے اندر یعنی کہ جو زکوٰۃ کے علاوہ جو اسلام یعنی کہ رضا کرانا جو یعنی کہ اس کے اندر چیریٹی ہے, تو اس چیریٹی کو یقینی بنانا ہوتا ہے. یعنی کہ اسلام کے اندر دولت کو اکٹھا کرنے سے منع کیا گیا. اسلام اس عمل کو سختی سے جو ہے ناپسند کرتا ہے کیونکہ یہ معیشت میں جو ہے وہ پیسے کی گردش کو روکتا ہے. قرآن جو ہے ذخیرہ کرنے کی ذخیرہ جو کرتے ہیں لوگ ان کی یعنی کہ مذمت کرتا ہے, اور اس طرح سے قرآن میں ہے کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ان کو دردناک عذاب ہوگا. تو یہ جو ہے وہ اس طرح سے پھر جو دولت یہ جو یعنی کہ دولت کی جو اس کے اندر سرمایہ کاری ہے, چیریٹی ہے, کاروبار ہے, اس کے لیے استعمال کرنے کی ترغیب دیتی ہے. اسلامی نظام یہ یقینی بناتے کہ پیسہ جو ہے وہ پوری کمیونٹی کے فائدے کے لیے استعمال ہونا چاہیے. اس طرح جو انفاق ہے یعنی کہ رضا کرانا جو چیریٹی ہے, تو زکوٰۃ کے علاوہ اسلام جو ہے وہ رضا کرانا چیریٹی مین کے جسے ہم انفاق کہتے ہیں اس کی ترغیب دیتا ہے, جہاں افراد کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی حوصلہ افزائی کی جاتی تاکہ ضرورت مندوں کی مدد کی جا سکے. یہ ہمدردی جو ہے وہ ثقافت کے اندر اتحاد کو بنا تخلیق کرتی ہے, جہاں دولت مندوں کو کمزوروں کے لیے جو ہے وہ ذمہ داری کا احساس جو ہے وہ دلوایا جاتا ہے. دین سولوشن ٹو ماڈرن فائنینشل پرابلم, تو جدید مالیاتی مسائل کو کس طرح سے حل کیا جائے. اس میں اسلامی اقتصادی نظام جدید معیشت کے جو مالیاتی چیلنجز ہیں اس کے متعلق حل فراہم کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس سال سے قرض کے بحران سے یعنی کہ بچا جائے, سود کو سختی سے منع کیا گیا معاشرے کے اندر, اور معاشرتی جو قرض ہیں ان کے جال میں پھنسنے سے یعنی کہ سود بچاتا ہے. اس کے علاوہ روایتی جو مالی نظام ہے اس میں زیادہ سود والے جو قرض ہوتے ہیں اکثر قرض کے بحرانوں کا سبب بن جاتے ہیں, خاص طور پر غریبوں کے لیے. تو ربا کو ختم کر کے اسلامی نظام جو ہے ذمہ دارانہ قرض کو قرضے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے, اور اس طرح سے قرضوں کا بوجھ جو ہے وہ نیشنز کے اوپر کام کرنے کے لیے طرف ترغیب دیتا ہے. اس کے علاوہ جو مارکیٹس کے اندر یعنی کہ مختلف مالیاتی استحکام ہے, تو اسلامی مالیاتی اثاثوں کے اوپر جو مبنی سرمایہ کاری ہے وہ اس کو فروغ دیتی ہے. یعنی کہ جو لین دین ہے اور قابل ایلیمنٹس اثاثے ہیں اس کے اوپر یعنی کہ مبنی ہونے چاہیے جو اسلامی مالیاتی اصول ہیں. تو یہ جو قیاس ارہی ہیں یا مالیاتی بیلز ہیں ان کے بارے میں یعنی مالیاتی یعنی ببلز ہیں ان کے خطرے کو کم کیا کرتا ہے جو روایتی نظاموں میں عام ہے. نتیجے تن کیا ہوتا ہے کہ جو اسلامک مالیاتی مارکیٹ ہیں ان کو زیادہ استحکام یعنی کہ فراہم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو یعنی پروڈکٹیو انویسٹمنٹ کو انکریج کرنا, اسلام جو مالیاتی یعنی کہ پیداوار سے متعلق جو سرگرمیاں ہیں اس میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کرتا ہے. معیشت کے لیے جو فائدہ مند اس طرح کی سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی کرتا ہے جس طرح سے زراعت ہے, صنعت ہے. تو اس کے علاوہ جو بنیادی اسٹرکچر ہے تو اس کو جو ہے وہ فروغ دیتا ہے, تاکہ جو لوگوں کی جو ہے وہ لیونگ سٹینڈرڈ کو بہتر کیا جا سکے, ان کے لیے جابز کو کریٹ کیا جا سکے. جسٹس اینڈ اکانومک فیئرنیس, ون آف دا مین آبجیکٹیوز آف دا اسلامک اکانومک سسٹم از ٹو اسٹیبلش اکانومک جسٹس. اسلام پروموٹ اے بیلنس اپروچ ویئر ویلتھ از ناٹ
concentrated in the hands of the few and the needs of the poor and vulnerable are met. So the Quran says, so that wealth does not merely circulate among the rich. Islami jo iqtisadi nizam hai uska hai maqsad jo hai wo iqtisadi insaaf qaim karna islami ek mutawazin us nazar ko bhi promote karta hai jahan daulat chand afraad ke haathon mein kati nahi rehti balki gareebon aur kamzoron ki zarurat puri karna zarurat puri ki jati hai isse phir quran farmata hai taaki daulat sirf tumhare ameeron ke darmiyan gardish na kare to islam jo hai wo ye tawazun yakeeni banata hai ki daulat mansubana taur par taqseem ho ameer aur gareeb ke darmiyan farq kam kiya jaye ایک منظمان اقتصادی نظام کو جو ہے وہ فروغ دیا جائے encouraging a simple and responsible lifestyle تو اسلام جو ہے وہ سادہ اور ذمہ دار طرز زندگی کو فروغ دیتا ہے اسلام اقتصادی نظام کو جدید معیشتوں میں دیکھے جانے والے زیادہ خرچ اور مالیاتی مسائل کو روکتا ہے سو اس طرح سے جو ہے اسلامک جو financial اور economic system ہے جو ایک comprehensive solution provide کرتا ہے یعنی کہ برابری ہے سماجی ذمہ داری ہیں اس کو پرموٹ کرتا ہے اس کے علاوہ سود کی منع کیا گیا اسلام کے اندر اس کے علاوہ جو یعنی کہ اخلاقی تجارت ہے دولت کی دوبارہ تقسیم ہے خطرہ بانٹنے کے ذریعے یعنی کہ اس طرح کے متوازن و منصفانہ معیشت تخلیق کرتا ہے تو تمام افراد کے لیے اس میں اندر فائدہ ہے جو اخلاقی سرمایہ کاری ہے غربت کا خاتمہ ہے اس کے علاوہ جو یعنی کہ اس میں جو ذمہ دار خرچ کے اوپر زور دیتا ہے اسلام جو فضول خرچی سے منع کرتا ہے تو اس طرح سے جو مالیاتی نظام ہے جن کے اکثر جو ہے وہ عدم برابری استحصال اور عدم استحکام کی مشکلات سے بچاتا ہے اس طرح کے جو نے کہ جو فائنینشل اکنامک سسٹم ہے جو اسلامی سسٹم دے ہے اور اس کو تمام یعنی کہ اس طرح کے مسائل کی جو فائنینشل پرابلمز ہیں اس کا ایک جو جامع حل جو ہے وہ معاشرے کو دیتا ہے